साथ साथ हर मुल्क में तुम्हारे हिफाजत खुदा करे करे। कि जैसे इंसान जिस्मानी तौर पर किले के अंदर अपने आप को महफूज महसूस करता है, ऐसे ही शादी के बाद इंसान गोया गुनाहों से, शैतान के हमलों से एक किले के अंदर आ जाता है। और सातवीं क्लास के बच्चे को बायोलॉजी के लेक्चर में ख़ासतौर पर मुकम्मल जो उनके जिनसी ताल्लुकात हैं उनके बारे में भी उनको बताया जाता है। शादी की उम्र और कैरियर बनाने का ताल्लुक है, शादी कब करनी चाहिए, ये बेसिकली तो कानून कुदरत मौजूद है। अच्छी नौकरी तलाश करते करते इंसान अपना दीन गंवा बैठे तो ये बड़ा घाटे का सौदा है। तो वो क्या हदूद है जिसके अंदर खुदा ताला ने और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादी से कबल एक दूसरे को जानने की इजाज़त दे रखी है? इसका मतलब ये नहीं है कि वो आज़ादाना तौर पर बाहर घूमते फिरें और एक दूसरे की जो अंडरस्टैंडिंग का मेयार यहाँ मगरब ने मुकर्रर किया हुआ है ये इंसान को बेहयाई की तरफ ले जाता है। एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज़ बैड। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोज़ज़ नाज़रीन, प्रोग्राम हिजरत के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले प्रोग्राम में हमारे मोज़ज़ मेहमानों के साथ हम शादी ब्याह और इससे रिलेटेड जो मसाइल हैं, जो रोज़मर्रा ज़िंदगी में हमारे बैरून ममालिक में जो हिजरत करने वाले अहबाब रहते हैं उनको पेश आ सकते हैं, उन पर गुफ्तगू कर रहे थे। और उस प्रोग्राम के दूसरे हिस्से के साथ हम आपकी खिदमत में आज हाज़िर हैं। मेहमान हमारे साथ स्टूडियो में मुकर्रम मोहतरम शमशाद अहमद कमर साहब, आप प्रिंसिपल हैं जामिया अहमदिया जर्मनी के, आप मौजूद हैं। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं मुकर्रम मोहतरम ताहिर महमूद साहब, आप नेशनल सेक्रेटरी हैं रिश्ता नाता के जमात अहमदिया जर्मनी में। प्रोग्राम के सिलसिले को इमाम साहब वहीं से आगे बढ़ाते हैं। कुरान करीम की तालीमात का हमने जायज़ा लिया, अब फरमाइए कि अहादीस में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुकद्दस में हमें आपके इरशादात की रोशनी में रिश्ते तलाश करते वक्त जो तरजीहात हमारी होनी चाहिए उनके मुतल्लिक क्या हमारी रहनुमाई होती है? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिश्ता तलाश करने के लिए चंद बुनियादी बातें बयान फरमाई हैं और जो आम तौर पर इंसान जिन बातों को पेश नज़र रखते हैं उनका भी ज़िक्र फरमाया और इंसान को जिस बात को पेश नज़र रखना चाहिए उसका भी ज़िक्र फरमाया। हुज़ूर फरमाते हैं कि तुन काहुल मर आतो ले अरबाइन, कि किसी औरत के साथ चार वजूहात पे आम तौर पर इंसान शादी करता है, ले मालेहा, वाले हसबेहा, वाले जमालेहा, वाले दीनेहा, कि उसके माल की वजह से, उसके हसब नसब की वजह से, या उसके खूबसूरती की वजह से, या उसका दीन देखते हुए। तो फिर हुज़ूर फरमाते हैं फ़ज़ फिर बेज़ाती दीन है तारेबत यदा का, कि तेरे हाथ हलाक हों। एक मुहावरा है अरबी का कि तुझे चाहिए कि तू दीन के पहलू को पेश नज़र रखे। अब ये जो बातें हैं जिसमें आम तौर पर इंसान जो जिनको पेश नज़र रखता है कि जब शादी करते हैं देखते हैं जी लड़की मालदार होनी चाहिए, कि मालदार लड़की से शादी करेंगे तो उसके साथ जहेज़ आएगा, माल दौलत आएगी, तो ये एक लालच के ऊपर इसकी बुनियाद पड़ जाती है। या फिर हसब नसब को देखा जाता है कि आला ख़ानदान में शादी होगी तो हमारी शान भी ऊंची हो जाएगी, हमारा नाम ऊंचा हो जाएगा, तो ये भी दरअसल दुनियावी पहलू है, इसमें ये इसकी बुनियाद भी कोई बहुत अच्छी नहीं है। उसके बाद फिर औरत की खूबसूरती को देखा जाता है, और लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि असल चीज़ जो आज जिसको आपको पेशे नज़र रखना चाहिए वो किसी का दीन है, लड़का हो या लड़की हो। दीनी हालत अगर बेहतर है तो बाकी चीज़ें तो आनी जानी हैं, माल दौलत भी आना जाना है, आज अमीर है कल गरीब हो सकता है, आज गरीब है कल अमीर हो सकता है, और
یہ جو حسب نسب ہوتا ہے یہ بھی کوئی بہت زیادہ رول پلے نہیں ادا کرتا کامیاب زندگی کے گزارنے میں، اور حسن ہے یہ بھی ہمیشہ نہیں چلنے والی چیزیں، لیکن دین کے پہلو کے ہمیشہ پیش نظر رکھنا چاہیے۔ دین کے معنی جو لغت میں لکھے ہیں اس میں یہ ہے کہ اخلاق اور عادات بھی اس میں شامل ہیں، تقویٰ اور روحانیت بھی اس میں شامل ہے، مذہب اور ملت بھی اس میں شامل ہے۔ تو جب انسان شادی کرے یہ دیکھنا چاہیے کہ بچہ یا بچی کی عادات کیسی ہیں، اس کے اخلاق کیسے ہیں، اس کا مذہبی رجحان کیا ہے، اس میں روحانیت ہے کہ نہیں ہے۔ اگر یہ بنیادی چیزیں اس کے اندر موجود ہیں تو باقی چیزیں اللہ تعالیٰ خود عطا فرمانے والا ہے۔ اور ہاں، اگر نیکی اس میں ہے، تقویٰ اس میں ہے، دین اس میں ہے، اور اس کے ساتھ حسب نسب بھی اچھا ہے، مال بھی ہے، دولت، تو وہ ایک اضافی چیز ہے، وہ اللہ کا فضل ہے جس کو مل جائے۔ لیکن پیش نظر بہرحال اس کا دین ہونا چاہیے، اس کا مال دولت، حسب نسب، اس کا حسن، یہ چیزیں اصل میں خدا تعالیٰ اور خدا کا رسول نہیں چاہتے کہ ان چیزوں کو آپ پیش نظر رکھو۔ باقی یہ کہ دین کے معنی جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ مذہب کے بھی ہیں، اس میں یہ بھی پیش نظر رہنا چاہیے کہ مذہب اور ملت، یعنی بعض ہمارے نوجوان ہیں کہ جی ہم جرمنوں سے شادی کریں گے، یورپین سے شادی کریں گے۔ شادی کرنا حرام تو نہیں، لیکن یہ چیز پیش نظر رہنی چاہیے کہ جو عورت مسلمان ہے اور احمدی ہے، آپ کے دین کے اوپر ہے، وہ آپ کے لیے اور آپ کی اولاد کے لیے زیادہ فائدہ مند ہے، بنسبت اس کے کہ آپ ایک ایسی عورت سے شادی کر رہے ہیں جو مسلمان نہیں ہے یا جو احمدی نہیں ہے۔ بے شک حضور اس کی اجازت دے بھی دیں، کیونکہ ہمارے اندر تو یہ ہے کہ حضرت خلیفۃ المسیح ایدہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز کی اجازت کے بغیر نہیں کرتے۔ اگر حضور بعض مجبوریوں کے پیش نظر اجازت دے بھی دیں، تو بھی جو ایک احمدی لڑکی کے ساتھ جو دیندار لڑکی ہے، انسان بہتر گزارا کر سکتا ہے، آگے اولاد کے لیے بابرکت ہو سکتی ہے، وہ برکت آپ کو دوسری جگہ سے نہیں ملے گی۔ اور ایک اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تزوج الولود الودودہ، کہ ایسی عورت سے شادی کرو جو محبت کرنے والی ہو اور زیادہ بچے پیدا کرنے والی ہو۔ اس میں ایک تو کثرت کی طرف بھی اشارہ ہے کہ میں اپنی امت کی کثرت کے اوپر فخر کروں گا، لیکن یہ کہ اصل بنیاد محبت کے اوپر ہو۔ جو عورت گھر میں آپ کو محبت اور پیار دینے والی ہے، تو بے شک حسن ہو، جو بھی ہو، اس کے مال دولت ہو، حسب نسب والی ہو، لیکن محبت نہیں ہے گھر کے اندر، تو اس میں گھر میں سکون نہیں ہوگا۔ تو سکون آپ کو اس صورت میں ملے گا کہ لڑکی اور لڑکا دونوں دیندار ہوں اور ایک دوسرے کے ساتھ محبت اور پیار کرنے والے ہوں۔ تو یہ بنیادی باتیں ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، جس کی طرف ہماری توجہ۔ جزاکم اللہ، بہت شکریہ۔ مکرم طاہر محمود صاحب، شادی کی عمر کے حوالے سے میں نے پچھلے پروگرام میں محترم امام صاحب سے بھی پوچھا تھا، آپ فرمائیے کہ آپ کے روزمرہ آپ کے شعبے کے تحت آپ دیکھتے ہیں تجربے کے حوالے سے، کہ یہاں پر ایک رجحان یہ ہے کہ ہم کیریئر بنائیں گے اور اس کے بعد شادی کریں گے، شادی اور کیریئر کا یہ جو تعلق ہے، اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ یہ کتنا ضروری ہے اور کیا ضروری ہے، اس میں کن امور کا خیال رکھنا چاہیے؟ سب بات کچھ اس طرح سے ہے کہ ہمارے بچے جو اسکول میں یا یونیورسٹی میں جاتے ہیں، وہ اپنی پاکیزگی کو بچانے کے لیے روزانہ ایک جہاد کر کے آتے ہیں، اور ان چیز کو ہمیں یہاں کے معاشرے کے حساب سے بہت ہی اہمیت دینی چاہیے، اور جس قدر جلدی ممکن ہو سکے ان کی شادی کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ جیسا کہ امام صاحب نے بھی ذکر کیا تھا اس میں، کہ یہاں پر مالی مسائل ان کے لیے تقریباً نہ ہونے کے برابر ہیں، اور حکومت کی طرف سے ان کو بافق ملتا ہے، جو کہ آدھا جو ہے وظیفے کی صورت میں اور آدھا قرضہ حسنہ کے طور پر ہوتا ہے، جو کہ بعد میں آسان قسطوں میں وہ ادا کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر اس دوران میں کوئی بچہ بھی پیدا ہوتا ہے، تو وہ بھی اس کے مستحق ہوتے ہیں کہ ان کو چلڈرن منی جو ہے وہ دی جائے، الاؤنس جو ہے، چلڈرن الاؤنس وہ ان کو ملے۔ تو اس لحاظ سے ایک پہلو تو یہ ہے کہ ان کی شادی، ان کو باہر کے مسائل سے بچانے کے لیے جو ہے ان کی جلدی شادی ہونی چاہیے۔ دوسرا اس کا ایک اور پہلو وہ ہے جو کہ میں آپ کو اپنے تجربے کی بنیاد پر بتانا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ بچیاں جو ہیں وہ اپنی تعلیم کے حصول کے لیے لمبا عرصہ انتظار کرتی ہیں، وہ خوب سے خوب تر کی تلاش میں بھی بعض اوقات ہوتی ہیں، بعض اوقات والدین ذہنی طور پر تیار نہیں ہوتے، اور ان کی عمر جب 24-25 سال سے تجاوز کر جائے، تو پھر یہاں پر ان کے
مناسب حال بچے ملنے وہ بہت مشکل ہو جاتے ہیں. اور پھر ایک اور اس میں پہلو جو ہے وہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے, وہ یہ کہ جو بچی جو زیادہ تعلیم حاصل کر چکی ہے اس کا معیار بھی اس کے مطابق ہو جاتا ہے. اب وہ کسی کم تر معیار کے بچے کے ساتھ شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتی. تو یہ ایک ایسی مشکل ہے جس میں میں سمجھتا ہوں کہ ساری دنیا کے جو شعبہ رشتہ ناطا کے ذمہ دار افراد ہیں ان کے لیے بھی اور والدین کے لیے بھی ایک بہت ہی مشکل معاملات جو ہیں اس سے پیدا ہو چکے ہیں. تو اس طرف والدین کو توجہ دینی چاہیے. یعنی اس کو اگر میں سم اپ کروں تو بچوں کو ان کی پاکیزگی کی حفاظت کے لیے ان کے ساتھ رحم کا سلوک کرتے ہوئے جتنی جلدی ممکن ہو سکے اور اس میں امکانات جیسے میں نے عرض کیا کہ موجود ہیں ان کی شادی کرنی چاہیے. بچے دوسرا ان کو ان کے معیار کے مطابق رشتے جو ہیں یہاں پر منی جابس جو ہیں اسٹوڈنٹ لائف میں آسانی سے مل جاتی ہیں. اور جو آپ نے ذکر فرمایا کہ بچے کے جو بعض اسٹیٹس ایسے ہیں جیسے یورپ کے بہت سارے ممالک ہیں وہاں پہ اگر آپ اپنی جاب اعلیٰ سے اعلیٰ بھی کرتے ہوں تو آپ کا بچے کی جو بعض ذمہ داریاں ہیں وہ اسٹیٹ چونکہ اپنے ذمہ لیتی ہے تو اس کے لیے اس کو ہیلپ کیا جاتا ہے. یہاں یہ مراد نہیں کہ ہم اسٹیٹ پہ بوجھ بن رہے ہیں بلکہ یہ ہے کہ وہ حقوق مثلاً تعلیمی وظیفہ ہے, مثلاً بچے کے جو وظائف ہیں بعض اسٹیٹس نے مقرر کر رکھے ہیں وہ ہر بچے کو ملنے ہیں, ہر بچے کا حق ہے. تو یہ ایک لحاظ سے آسانی پیدا کر دیتا ہے کہ وہ نکاح کر لے اور اپنی زندگی جو دونوں اسٹوڈنٹ لائف میں بھی بعض اوقات آسانی سے گزار سکتے ہیں. جزاک اللہ. شمشاد قمر صاحب یہ فرمائیں کہ ایک سوال یہاں پہ یہ بھی بچوں کی طرف سے نوجوانان کی طرف سے دیکھنے میں آتا ہے کہ ہماری منگنی ہو گئی, ہمارا نکاح ہوا ہے, رخصتی نہیں ہوئی, تو ہمیں اب ملنے جلنے کی پابندی کس قدر ہے, کیسے ہے؟ تو یہ ذرا وضاحت فرمائے کہ اسلام کیا حدود جو ہے وہ مقرر فرماتا ہے اس معاملے میں. ہاں جی, بات یہ ہے کہ اسلام کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حرام اور حلال دونوں یہ واضح ہیں لیکن اس کے درمیان کچھ مشتبہات بھی آتی ہیں. یعنی حلال کلیئر ہو گیا کہ یہ چیز حلال ہے, حرام واضح ہے کہ یہ حرام ہے, درمیان میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جن کے بارے میں دیکھنا پڑتا ہے, اور ایسی چیزیں جو مشتبہات میں آتی ہیں وہاں خطرہ ہوتا ہے کہ جو کمزور طبیعتیں ہیں ان سے نقصان اٹھائیں گی, جو مضبوط طبیعت ہے وہ اس کا مقابلہ کر لیتی ہے. تو میرے خیال میں پہلی کوشش تو یہ ہونی چاہیے منگنی ہو یا نکاح ہو, اس کے بعد رخصتی کا جو وقفہ ہے وہ کم سے کم ہو تاکہ اس قسم کے جو مشتبہات کے نقصانات سامنے آتے ہیں ان نقصانات کے کم سے کم سامنے آنے کا امکان پیدا ہو. تو کوشش ہو کہ جتنا جلدی ہو جائے رخصتی ہو جائے. دوسری بات یہ ہے کہ انسانی فطرت کمزور ہوتی ہے اور کمزوریوں کو جلدی کیچ کرتی ہے. جب لڑکا اور لڑکی کی منگنی ہو جائے تو یا نکاح ہو جاتا ہے تو شادی سے پہلے دراصل لڑکی کے ذہن میں بھی ایک تصور ہوتا ہے اپنے خاوند کے بارے میں اور لڑکے کے ذہن میں بھی ایک تصور ہوتا ہے اپنی بیوی کے بارے میں. دونوں نے اپنے اپنے خواہشات کے کچھ بت بنائے ہوتے ہیں. لڑکے کو یہ ہوتا ہے کہ میری بیوی میں یہ خوبی ہو, خوبصورت ہو, مال دولت والی ہو وغیرہ وغیرہ, اور اسی طرح لڑکی نے بھی یہ سوچا ہوتا ہے کہ میرا خاوند جو ہے وہ ہینڈسم ہو, خوبصورت ہو, مال والا ہو, کوٹھی کار بنگلہ ہو, سب کچھ ہو اس کے پاس, اور اس طرح کی اس کی عادات و اطوار ہوں. لیکن یہ ہو نہیں سکتا کہ 100% خواہش کسی کی پوری ہو جائے, لڑکے کی یا لڑکی کی. اگر کسی ہستی کی ہر خواہش پوری ہوتی ہے جو وہ چاہتا ہے اسی طرح ہوتا ہے, وہ صرف اللہ کی ذات ہے, بے شک اس کے علاوہ کسی کی پوری خواہشیں نہیں ہوتی, کچھ نہ کچھ کمیاں ضرور رہ جاتی ہیں. اور جہاں کمی رہتی ہے وہاں قرآن کی تعلیم یہ ہے کہ بھئی ایک دوسرے کے لیے پھر ایثار کا پہلو اختیار کرو. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اسا ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم, کہ قریب ہے کہ آپ کسی چیز کو پسند نہ کرو لیکن وہ تمہارے لیے بہتر ہو. اب اگر اس طرح پہلے, اس میں کوئی شک نہیں کہ فون کر سکتے ہیں, ملاقات بھی حد تک جائز ہے, اگر نکاح ہو گیا ہے تو ٹھیک ہے جائز ہے, حرام نہیں ہے, وہ حلال ہے. لیکن حلال چیزوں کے لیے بھی کچھ معاشرے نے اور کچھ دین نے قیود رکھی ہیں. اب بہت ساری چیزیں آپ دیکھیں, میاں بیوی کی رخصتی ہونے کے بعد بھی بہت کچھ چیزیں ہیں جو حلال ہو جاتی ہیں, لیکن کیا وہ آپ لوگوں کے سامنے کرتے ہیں؟ یہ غلط ہے. اور ایون یہاں کا معاشرہ بھی اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ کچھ قیود ہیں ایسی
کہ میاں بیوی ہیں, رخصتی ہوگی, شادی ہوگی, آپ جو چاہیں کر سکتے ہیں, لیکن گھر کے اندر, گھر سے باہر نہیں. تو اسی طرح منگنی کے بعد فون پہ بات کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن ہر چیز کی لمٹس ہونی چاہیے, حدود کے اندر رہتے ہوئے. اور جب میں نے ابھی جیسا کہ عرض کیا کہ انسانی کمزوری جو ہے یہ کمزوریوں کو کیچ کرتی ہے, اگر پہلے ہی گفتگو شروع ہو جائے, پہلے ہی ملن میل ملاپ شروع ہو جائے, تو بہت ساری کمزوریاں جو میاں کی بیوی کے لیے, بیوی کی میاں کے, وہ فون پہ سامنے آتی ہیں, تو نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ وہ رخصتی سے پہلے ہی اختلافات شروع ہو جاتے ہیں, اور رخصتی کی نوبت ہی نہیں آتی, پہلے نکاح ٹوٹ جاتے ہیں یا منگنیاں ٹوٹ جاتی ہیں, اور رشتہ ہو جانے کی صورت میں وہ جو ایک بندھن بند چکا ہوتا ہے وہ خراب ہو جاتا ہے. تو اس لیے اس چیز کو بچانے کے لیے ضروری ہے کہ انسان اپنی حدود کے اندر رہے, منگنی کے بعد بھی اور نکاح کے بعد بھی. ہاں, اگر جلدی ہے تو پھر رخصتی جلدی کر لیں. باقی رہا یہ کہ ایک عموماً کہا جاتا ہے کہ جی ہم نے خریداری کرنی ہے, شاپنگ کرنی ہے, کپڑے شادی کے خرید لیے, بچی کو پسند نہ آئے بعد میں, یا لڑکے کے خریدنے ہیں اس کو, وہ ہم چاہتے ہیں کہ ایک دوسرے کی پسند کے خریدیں, تو کسی بزرگ کے ساتھ جائیں, کوئی حرج نہیں ہے, کسی بڑے کے ساتھ, والدہ کے ساتھ, والد کے ساتھ, والدین ساتھ ہوں تو بے شک اکٹھے بھی چلے جائیں اس طرح کی خریداری کے لیے, تو اس میں کوئی حرج نہیں. لیکن اگر تنہائی میں ملنا ہے تو اس کے لیے پھر ضروری ہے کہ بھائی اگر زیادہ آپ کو جلدی ہے تو پھر رخصتی ہو جانی چاہیے, پھر شادی ہو جانی چاہیے. لیکن عموماً ایک اور چیز دیکھنے میں آتی ہے کہ جب تک رخصتی نہیں ہوتی تو نکاح کا بہانہ بنا کے جی اب ہم ایک دوسرے کے لیے جائز ہیں تو ملنے میں کیا حرج ہے, اب شاپنگ کر سکتے ہیں اکٹھے, کیوں نہیں جانے دیا جاتا. تو اس وقت تو وہ زور لگاتے ہیں, ضد کرتے ہیں کہ ہمیں کیوں نہیں جانے دیا جاتا, لیکن جب شادی ہو جاتی ہے پھر دونوں میں اختلاف, پھر بیوی کہتی ہے کہ مجھے شاپنگ کے پہ لے کے نہیں جاتا, اور لڑکا کہتا ہے میرے پاس ٹائم نہیں ہے, تو سمجھ نہیں آتی کہ وہی پہلے وہ پتہ نہیں کیسے ٹائم نکال لیتے ہیں, لیکن شادی کے بعد یہ جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں. وہ کہتا ہے میرے پاس وقت نہیں, میں کام سے آتا ہوں, یہ آتا ہوں. نتیجہ وجہ کیا ہوتی ہے, وجہ یہ کہ وہ جو شوق آپس میں میل ملاپ کا جو ابتدائی ہوتا ہے وہ اس سے پہلے ہی اتر چکا ہوتا ہے, اور شادی کے بعد وہ پھر جو مسائل پیش آتے ہیں ان میں وہ الجھ کے رہ جاتے ہیں. تو یہ نقصان ہے پہلے ضرورت سے زیادہ ملاقاتیں کرنے کا اور ملنے کا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ملاقات نہیں ہونی چاہیے, لیکن ہر چیز کی لمٹس ہیں, ان مشتبہات میں جہاں نقصان دہ حدیں شروع ہوتی ہیں ان کا خیال رکھنا چاہیے. اگر ان کا خیال رکھیں گے تو انشاءاللہ یہ منگنیاں بھی بچی رہیں گی, نکاح بھی بچے رہیں گے, اور ہماری شادیاں بھی کامیاب رہیں گی. لیکن اگر ان چیزوں کا خیال نہ رکھا جائے صرف اس لیے کہ اس معاشرے کو ہم نے مد نظر رکھنا ہے, تو پھر جو اس معاشرے میں ہوتا ہے اگلے مرحلے آتے ہیں, تو شادی کے بعد پھر وہی مرحلے آئیں گے, یعنی وہ نکاح ناکام ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے ہمیں محفوظ رکھے, آمین. مکرم طاہر محمود صاحب, یہ فرمائیے کہ اس معاشرے میں نوجوان جو ہیں وہ شادی سے پہلے جو ان کا وقت گزرتا ہے اس میں کن احتیاطوں کو خاص طور پر ملحوظ رکھیں تاکہ آنے والے مستقبل میں ان کے لیے کسی قسم کی کوئی دقت نہ پیدا ہو, معاشرتی اعتبار سے بھی اور ازدواجی زندگی میں بھی. اس میں خاص طور پہ جو اسلامی تعلیم کے حوالے سے بات ہے, پردہ کی اہمیت, اس کو بیان کرنا چاہے گا, کیونکہ پردہ جو ہے نہ صرف یہ کہ لڑکیوں کے لیے, لڑکوں کے لیے بھی اس بات کا ضامن ہے کہ ان کے مستقبل میں ان کو اچھے رشتے مل سکیں اور آئندہ اچھی زندگی بھی وہ گزار سکیں. اور اس سلسلے میں حضور اقدس کی خاص طور پہ متعدد بار ہمارے سامنے ہدایات آئی ہیں, اور جس میں حضور اقدس نے سوشل میڈیا کے حوالے سے ہدایات عطا فرمائی ہیں, اور ان کو بغور سننا چاہیے اور ان کے اوپر عمل کرنا چاہیے, اور والدین کو اس بات کی تسلی کرنی چاہیے کہ وہ ان کے بچے جو ہیں وہ ایسے چیزوں سے پرہیز کریں تاکہ ان کو آئندہ کوئی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. اس کے علاوہ بچوں کے ہم پلہ رشتے جو ہیں وہ تلاش کرنے ضروری ہیں, یہ ان کی آئندہ زندگی کے لیے بہت ہی اہمیت کی حامل ہیں. اور سب سے بڑی بات, جیسے کہ میں نے پہلے عرض کیا تھا, کہ والدین کو بچوں کے ساتھ ایک قریبی تعلق قائم کرنا چاہیے, ان کی پسند اور ناپسند کے بارے میں ان کو بخوبی علم ہونا چاہیے. صرف یہ ایک چیز اگر ان کو اس بات کا علم ہے تو ان کو کوالیفائی کرتی ہے کہ وہ بچوں کے رشتے کی تلاش میں بھی مدد کریں, ورنہ اگر ان کو ان کی پسند ناپسند کا علم ہی نہیں ہے تو وہ کیسے یہ سارے مراحل طے کر سکیں گے.
اس میں یہ بہت ہی بنیادی اہمیت کی حامل چیز ہے. اور اس کے علاوہ خاص طور پہ ایسے والدین جو کسی دوسرے ملک میں, مثال کے طور پر پاکستان میں رشتہ کرنے کے خواہش مند ہیں, اس میں بھی یہ ہم پلہ ہونے کی, ہم کف ہونے کا پہلو کو مد نظر رکھیں, اور وہاں پر کسی کو سیٹل کرانے کے لیے یا کسی کی ویسے ہمدردی میں, یا یہ کہ بعض اوقات میاں اور بیوی میں بھی اس قسم کے اختلافات ہونے کا امکان ہے کہ مطلب ماں کہے کہ میں نے اپنے رشتہ دار کو کے ساتھ بیاہ کرنا ہے, اور باپ یہ کہے کہ میں نے اپنے رشتہ دار کے ساتھ کرنا ہے. اس میں سب سے زیادہ اہمیت بچے کی پسند اور ناپسند کو دی جانی چاہیے. شکریہ امام صاحب. پروگرام کے آخری حصے میں داخل ہو چکے ہیں ہم. آخر میں یہ فرمائیے کہ یہاں پر ایک یہ بھی ہے کہ کیریئرز, جاب, ان میں جیسا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشاد کے حوالے سے بتایا کہ زیادہ بچے پیدا کرنے والی عورتوں سے نکاح کرو, تو یہاں کے حالات کے پیش نظر بعض اوقات یہ کہا جاتا ہے کہ جابز یا حالات یہ اجازت نہیں دیتے کہ ہم بچے پیدا کریں. اور یہ اس حد تک الارمنگ حد تک یہ جو ہے اس معاشرے میں تو یہ سطح نیچے آ چکی ہے, لیکن اس کا کچھ نہ کچھ اثر جو ہے وہ ہجرت کرنے والے بعض احباب پر بھی پڑ سکتا ہے. تو اس بارے میں اسلام کی جو تعلیمات ہیں وہ کیا ہیں, کیسے وہ مینیج کر سکتے ہیں اس ماحول اور معاشرے کے مطابق اپنی اس زندگی کے پہلو کو بھی؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ اس معاشرے نے جو چیز اپنائی ہوئی ہے وہ افراط اور تفریط کا شکار ہیں. اللہ تعالیٰ نے جنسی لذت رکھی ہے نسل کی بقا کے لیے, اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے. خدا تعالیٰ نے کوئی چیز بے مقصد پیدا نہیں کی, لیکن اس معاشرے نے اس چیز کو اپنا لیا ہے کہ ہم لذت تو حاصل کریں گے لیکن اس کا مقصد نہیں پورا ہونے دیں گے, بچے نہیں پیدا ہونے کریں گے. یعنی جس مقصد کے لیے خدا تعالیٰ نے وہ لذت رکھی ہے اس مقصد کی نفی کر دیتے ہیں اور اپنا مطلب کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ تو خدا تعالیٰ کے قانون کی خلاف ورزی ہے. رہی یہ بات کہ بچے کثرت, کثرت سے مراد یہ نہیں ہے, میں نے اسے پچھلے پروگرام میں عرض کیا تھا کہ قرآن کریم فرماتا ہے نساؤکم حرثلکم, کہ عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں. اب کھیتی میں جب انسان کوئی فصل بوتا ہے تو اس کی ایک موسم ہوتا ہے, اس موسم کے مطابق جب پہلی کھیتی کر جاتی ہے پھر اس زمین کو کچھ عرصے کے لیے خالی چھوڑا جاتا ہے تاکہ اس کی سے جو طاقت ہے وہ بحال ہو جائے, اور پھر اس کی خوراک اور دیگر معاملات کا خیال رکھا جاتا ہے. اگر اس چیز کے پیش نظر آپ چلیں گے قانون قدرت کو مد نظر رکھتے ہوئے, تو قانون قدرت میں اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے لا تقتلوا اولادکم خشیت املاک, کہ محض بھوک کی وجہ سے اپنی اولادوں کو قتل نہ کرو, کہ اس لیے کہ جی بچے زیادہ ہو گئے تو کھلائیں گے کہاں سے, بھوک کے خدشے کی وجہ سے. گو کہ اس کے اور بھی کئی پہلو ہیں لیکن میں اس وقت صرف اسی حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ سوچ ہی غلط ہے. دوسرا, قرآن کریم فرماتا ہے کہ والوالداتو یرضعن اولادہن حولین کاملین, کہ مائیں اپنے بچوں کو مکمل دو سال دودھ پلائیں. اگر اس قرآن کریم کی آیت کے اوپر انسان عمل کرے کہ ایک بچہ پیدا ہوا تو وہ دو سال ایٹ لیسٹ ماں کا دودھ پیئے, اس نیت سے وہ اگلے بچے کی پیدائش کو روکتے ہیں, تو کوئی حرج کی بات نہیں, یہ پھر ٹھیک ہے. اور پھر دو سال کے بعد اگر تیسرا بچہ, اس کا مطلب 3 سے 4 سال کا عرصہ تو ویسے ہی عموماً ہو جاتا ہے, تو اس میں اگر دیکھیں گے اس طریقے سے بچوں کی پیدائش ہوگی تو کتنے بچے زیادہ سے زیادہ ہو سکتے ہیں, 4-5 ہو سکتے ہیں. اور اتنے بچے یہ نارمل صورتحال ہے. وہ قومیں جن کے بچے کم ہوتے ہیں ان میں بھی پھر یہ مسائل پیدا ہو جاتے ہیں کہ ایک وقت آنے کے بعد ان میں کام کرنے والی جو افرادی قوت ہے وہ کم ہو جاتی ہے, بوڑھوں کی تعداد زیادہ ہو جاتی ہے, اور ان قوموں کے یہ مسائل اب پیش آ رہے ہیں کہ آبادی کم ہو رہی ہے. آپ جرمنی کی حالت ہی دیکھ لیں کہ پچھلے سال کا انہوں نے یہ جو تجزیہ دیا تھا, انہوں نے کہا جی کہ باوجود اس کے کہ 6.5 لاکھ افراد باہر سے ہجرت کر کے مہاجر ہو کے یہاں پہ پناہ گزین ہوئے ہیں, ان کے آنے کے باوجود جرمنی کی آبادی نیچے جا رہی ہے, اور یہ نیچے جانا یہ نقصان دہ ہوتا ہے پھر الٹیمیٹلی. تو قانون قدرت کو پیش نظر رکھیں گے, اللہ تعالیٰ کی تعلیم کو پیش نظر رکھیں گے, تو اس کے اندر بیلنس ہے, بیلنس کو پیش نظر رکھنا چاہیے. اگر وہ رکھیں گے تو نہ افراد کی طرف جائیں گے نہ تفریط کی طرف. جزاکم اللہ. میں دونوں مہمانوں کی تشریف آوری کا بہت مشکور ہوں. ناظرین, اس موضوع پر پچھلے پروگرام میں اور اس پروگرام میں ہم نے گفتگو کی اور زیادہ سے زیادہ مختلف پہلوؤں کو آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کی. ہم آپ کی آراء کے بھی منتظر رہتے ہیں پروگرام ہجرت کے حوالے سے. ہمارا ای میل ایڈریس جو ہے وہ نوٹ فرما لیجئے, ہجرت @
urdu@immigrants.tv. آپ اس ای میل ایڈریس پر ہمیں اپنی آرا سے ضرور نوازیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے پروگرام میں پھر اسی موضوع کو ایک اور حوالے سے، ایک اور پہلو سے لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ حافظ و ناصر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حفاظت.